बच्चे लेके मारे मारे फिर किस तरफ से जाए हम? अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, आप देख रहे हैं आवाज और मैं हूं शहजाद इकबाल। बुज़दिल दहशतगर्दों का आज एक और हमला। आज हमला हुआ लाहौर में पुलिस लाइंस पर, जहां पर उस खुदकुश हमला आवर ने आज अपनी जान तो ली, लेकिन साथ साथ 5 बेकसूर लोगों को जाँ भाग भी किया और कई अफराद जो है इस हमले में जख्मी भी हुए हैं। अगर पिछले 15 दिन का हम जायजा लें तो ये 3 अटैक्स हो चुके हैं, मेजर अटैक्स, और 3 सूबे में हुए हैं। लाहौर में भी अटैक हुआ है, पेशावर में भी अटैक हुआ, और इससे पहले हमने देखा था कि सिंध शिकारपुर में भी अटैक हुआ था। और ये जो है अफसोसनाक जरूर है, लेकिन इस रद्द अमल का हमें पहले ही बता दिया गया था कि ज़र्ब अज़ब ऑपरेशन अगर शुरू हुआ, और जब शुरू हुआ तो यह बता दिया गया था कि दहशतगर्दों की जानिब से रिएक्शन जरूर आएगा। लेकिन जैसा कि कल वजीर आजम साहब ने कहा कि अब हमारे पास कोई ऑप्शन नहीं रह गया, ये जंग हमने हर हाल में जीतनी है। हमने ये अज़म दिखाना है कि हर दहशतगर्द को इस सरजमीन से साफ किया जाएगा, इस सरजमीन को दहशतगर्दों से पाक किया जाएगा। इस अज़म के साथ हमने ये लेके चलना है इस मिशन को। और जाहिर सी बात है ये एक मुश्किल वक्त होगा, शहरियों के लिए मुश्किल वक्त होगा, और इसमें बहुत सारे ऐसे रिएक्शन दहशतगर्दों की तरफ से आ सकते हैं, लेकिन हमने हार नहीं माननी है। लेकिन बात यह भी जरूरी है कि हुकूमत वक्त और सूबाई हुकूमतें क्या इकदाम उठा रही हैं अपने शहरियों की जानों का तहफ़्फ़ुज़ करने के लिए। वो कौन कौन से ऐसे इकदाम ले रही हैं जिनकी उनको जरूरत है। और इस हवाले से आज प्रोग्राम में हम डिस्कस करेंगे कि नेशनल एक्शन प्लान क्या सिर्फ फौज लड़ रही है इस वक्त, या सूबे भी और जो सूबाई फोर्सेज हैं, लॉ एनफोर्समेंट एजेंसीज हैं, क्या वो भी अपना काम पूरी तरीके से अंजाम दे रही हैं या नहीं। इस पर भी प्रोग्राम में बात होगी। और इस प्रोग्राम में हमें ज्वाइन करेंगे लाहौर से राना सनाउल्लाह साहब, PMLN से आपका ताल्लुक है, सीनियर रहनुमा है, आप बहुत बहुत शुक्रिया प्रोग्राम में हमें ज्वाइन करने के लिए। इसके अलावा हमें ज्वाइन करेंगे सिंध से सीनियर रहनुमा पाकिस्तान पीपल्स पार्टी निसार खोड़ो साहब, आपका भी बहुत बहुत शुक्रिया निसार खोड़ो साहब। कुछ ही देर में हमारे साथ मौजूद होंगे शाहिद लतीफ़ साहब, डिफेंस एनालिस्ट हैं, और हमारे साथ स्टूडियोज में मौजूद हैं मेंबर नेशनल असेंबली पाकिस्तान तहरीक इंसाफ अली मोहम्मद खान साहब। अली मोहम्मद खान साहब, आपका भी बहुत बहुत शुक्रिया। राना सनाउल्लाह साहब, आज जो वाकया लाहौर में हुआ यकीनन एक अफसोसनाक वाकया है, और इस तरह के वाकया जैसे मैंने कहा कि उसका पहले ही जो है अवाम को बता दिया गया था कि ज़र्ब अज़ब के रिएक्शन में ये हो सकता है। आज जो है IG साहब ने भी यही कहा कि ऐसा लगता है कि रद्द अमल है इस ऑपरेशन का जो कि हम दहशतगर्दों के खिलाफ लड़ रहे हैं। लेकिन सर, सवाल ये पैदा होता है, क्या हमारे जो सूबे हैं, जो हमारे सूबे में लॉ एनफोर्समेंट एजेंसीज हैं, जो हुकूमत हैं, क्या उन्होंने अपना होमवर्क मुकम्मल कर लिया है? क्या वो इस बैकलैश से लड़ने के लिए तैयार है? जी बहुत शुक्रिया। एक तो मैं आपका शुक्रिया अदा करता हूं कि आपने अपने प्रोग्राम के इंट्रोडक्शन में जो गुफ्तगू की है और जिस अंदाज से की है, दरअसल यही वो अंदाज़ है कि अगर हम सब जो है वो इन बुज़दिल जो है वो दहशतगर्दों को इसी हवाले से जानें और इसी हवाले से जो है वो बात करें, तो यकीनन फिर ना सिर्फ हमारी लॉ इन्फोर्सिंग एजेंसीज़ में जो लोग काम कर रहे हैं अपनी जान को ख़तरों में डाल के, उनकी हौसला अफजाई होगी, बल्कि अवाम उन्नास का मोराल जो है वो भी बुलंद रहेगा। और ये दोनों चीज़ें बड़ी ज़रूरी हैं इस अज़ाब को या इस दहशतगर्दी के जो है वो फ़रेब को जो है वो कंट्रोल करने के लिए या इसको एलिमिनेट करने के लिए, इसको जड़ से उखाड़ने के लिए। देखिए, जहाँ तक आपने बात की है सूबाई हुकूमतों की, सूबाई हुकूमतों ने इस सिलसिले में जो नेशनल एक्शन प्लान बना है उसमें जो फैसले हुए हैं, उन फैसलों के ऊपर पंजाब की हद तक जो मेरे इल्म में है कि भरपूर तरीके से जो है वो कोशिश की गई है। एपेक्स कमेटी जो सूबाई सतह पे है, कोर कमांडर और चीफ मिनिस्टर्स की मीटिंग्स हुई हैं, और उसमें जो भी स्टेप्स जो हैं उनको फाइनल किया गया है, उसके ऊपर भरपूर तरीके से जो है वो अमल किया गया है। काउंटर टेररिज्म फोर्स जो है वो रेज़ की गई है, और इसी तरह से दूसरे बहुत सारे इकदाम जिनका शायद पूरी तफसील से उनको ऑन एयर करना जो है वो मुनासिब ना हो, तो हर तरह से जो है वो ये काम जो लेकिन है उसको सर, ये सवाल मेरा भी जायज होगा राना सनाउल्लाह साहब, और शहरी भी ये सवाल जरूर पूछना चाहेंगे कि एक खुदकुश हमला आवर जो है वो दंदनाता फिरता है, यकीनन वो एक प्लानिंग से आता होगा। इस हमले से पहले उसको क्यों नहीं रोक लिया गया? क्योंकि आज ये कहा जा रहा था कि वो पुलिस लाइन के पास उसके अंदर नहीं जा सका, और ये हमारी कामयाबी थी। लेकिन कामयाबी तो वो होती ना कि इंटेलिजेंस के थ्रू इसको पहले ही पकड़ लिया जाता और ये हादसा ना होता। जी यकीनन, यानी किसी भी बात के पॉजिटिव और नेगेटिव पहलू दोनों होते हैं। यकीनन ये पहलू जो आपने बात की है इसके ऊपर पूरी तरह से फोकस हैं, और जहाँ जहाँ पे भी कोई कमी कोताही है, जहाँ जहाँ पे
کوئی کمی کوتاہی جو ہے وہ سامنے آئے گی اس کے اوپر پوری طرح سے توجہ دی جائے گی. لیکن اس میں یہ بات بھی ہے کہ اس سے پہلے جو لاہور میں بھی اور باقی جگہوں پہ جو اس قسم کے واقعات ہوئے ہیں ان کے اندر جس قسم کی ریکی اور جس قسم کی پلاننگ اور جس طرح سے وہ ٹارگٹ تک پہنچتے رہے ہیں تو آج ان کی پلاننگ جو ہے وہ اس لحاظ سے یہ نظر آ رہا ہے کہ وہ یعنی اس طرح سے جو ہے وہ کرنے کے شاید قابل نہیں رہے. اور دوسرا یہ ہے کہ موقع کے اوپر جو ہے جو یعنی سیکورٹی ارینجمنٹس تھے تو وہ دہشت گرد جو ہے وہ اپنے ہدف تک جو ہے وہ نہیں پہنچ سکا. اور پھر جہاں وہ کھڑا آپ یہ کہہ سکتے ہیں کہ فائنل ایگزیکیوشن جو ہے شاید وہ پلان کے مطابق نہیں تھی ان کی. دیکھیں یعنی اس میں یہ ہے کہ جس طرح کے آپ دیکھیں جس طرح سے اس سے پہلے آپ کے علم میں ہوگا کہ لاہور میں بھی اور کے پی کے میں بھی لا انفورسنگ ایجنسیز کے اوپر جس قسم کے حملے ہوتے رہے ان کے پیچھے بڑی یعنی پلاننگ بڑی ریکی اور بڑی ایک منظم جو ہے وہ کوشش ہوتی تھی. اور اب دیکھو اب انہوں نے جو کے پی کے میں کیا وہاں پہ بھی انہوں نے سافٹ ٹارگٹ اسکول کا جو ہے وہ سافٹ ٹارگٹ چنا جس کے اوپر کسی کا دھیان نہیں جاتا. آج بھی جو ہے رانا ثناءاللہ صاحب میں نثار کوڑا صاحب کو ذرا پروگرام میں انکلوڈ کروں تاکہ سندھ کے حوالے سے بھی ہم تھوڑی سی تفصیلات لے لیں. نثار کوڑا صاحب سندھ کے حوالے سے ایسا لگتا ہے کہ رپورٹ جو ہے وہ اتنی تسلی بخش نہیں ہے. کل وزیر اعظم صاحب موجود تھے سندھ میں اور آرمی چیف بھی موجود تھے اور وزیر اعظم نے کہا کہ جو پولیس کی کارکردگی ہے وہ تسلی بخش نہیں ہے اطمینان بخش نہیں ہے اور انہوں نے برہمی کا اظہار کیا ہے. اور ساتھ ساتھ جنرل راحیل شریف کو بھی کل یہ کہنا پڑا. اس سے پہلے بہت سے لوگ کہہ چکے ہیں کہ وقت کی ضرورت یہ ہے کہ سندھ میں جو پولیس ہے اس کو ڈی پولیٹیسائز کیا جائے غیر سیاسی کیا جائے. جناب عالی آپ کو اور ہم سب کو پتہ ہے کہ یہ سارے ملک کی صورتحال اس طرح سے ہے کہ کہیں ہر صوبے کو اس کے لیے خاص توجہ دینی پڑ رہی ہے. پنجاب نے اپنی طور پر کوشش کرنی ہے لیکن پھر بھی کچھ نہ کچھ ہو جاتا ہے. سندھ بھی یقینی طور پر اسی طرح سے نشانے پر ہے. اب صرف سندھ اور پنجاب کی بات تو نہ کریں لیکن جہاں کے پی کے ہے جہاں ایکچول سینٹر سمجھا جاتا ہے ساری چیزوں کا کیونکہ وزیرستان اور یہ وہ سارے علاقے اس طرف سے ہیں اور اس کا امیجیٹ ریئیکشن آپ نے دیکھا کہ اتنی ساری حفاظتی تدابیر کرنے کے باوجود بھی یہاں اٹیکس ایسے ہوئے کہ انسان حیران پریشان اور بھونچ کا رہ گیا. آرمی پبلک کوڑا صاحب میں اس پر بھی بات کروں علی محمد خان صاحب سے میں اس پر بات کروں گا لیکن میں صرف یہ جاننا چاہ رہا ہوں کہ سندھ کی حکومت نے کیا کام کیا ہے کیونکہ آپ کی پولیس کو کل وزیر اعظم سمیت راحیل شریف صاحب نے بھی تنقید کا نشانہ بنایا ہے. جب آپ نے سوال کیا ہے تو میرا جواب بھی تو سن لیں گے نا آپ. میں کہہ رہا ہوں کہ یہاں اتنی ساری حفاظتی تدابیر کے باوجود بھی کچھ نہ کچھ ہوا ہے. ابھی حال ہی میں بھی پشاور میں کچھ واقعہ ہو گیا, سندھ میں بھی ہوا ہے. یقینی طور پر یہ جو آپریشن چل رہی ہے یہ آپریشن ساری وفاقی حکومت کے سرپرستی اس کی کنسیڈرڈ اوپینین کے ساتھ یہی چلی تھی کہ رینجرز پولیس کی مدد میں اکٹھے مل کر ٹارگٹ آپریشن کریں گے چاہے کراچی ہو یا کہیں اور پولیس کی کارکردگی. ہم نے کوئی پالیٹکس نہیں کرنی. ہماری حکومت نے کوئی ایسا کام نہیں کیا کہ جی ہم پولیٹیسائز کر رہے ہیں ضلعی افسران کو. آئی جی کو پوری طرح سے کھلی چھٹی ہے کہ وہ اپنے میریٹوریس لوگوں کو وہاں متعین کریں. اور اس کا میں بھی آپ کو بتا سکتا ہوں کہ کسی زمانے میں خیرپور میں کڈنیپنگ کے واقعے بہت ہوتے تھے اور وہاں چینج کر کے اب ایسے ہو کہ 24 آدمی کڈنیپ ہوئے تھے اور 24 سے 24 ریکور ہوئے. اب اپنا جواب دے دیا لیکن سوال میرا یہ نہیں تھا. میں پھر سوال دہرا دیتا ہوں. میں اس رپورٹ کے حوالے سے بات کر رہا ہوں جو کہ کل ہمارے سامنے آئی جس میں وزیر اعظم صاحب نے کہا کہ جو سندھ پولیس ہے اس کی کارکردگی جو ہے وہ اطمینان بخش نہیں ہے. راحیل شریف صاحب کو یہ بار بار کہنا پڑا کہ وہاں کی جو پولیس ہے اس کو غیر سیاسی کیا جائے. یہ ایک الگ ایشو ہے. ضرب عضب کا ریاکشن آئے گا لیکن آپ کی پولیس کو کیوں نہیں مضبوط کر رہے, پھر یہ کیوں ریاکشن آ رہا ہے سندھ پولیس کے جناب عالی آپ مہربانی فرمائیں. یہ تو میں اس لیے کہتا ہوں کہ اگر پولیس کی کارکردگی ناکام رہی تو پھر تو یہ بات بھی آ گئی بات کی جی پنجاب میں پولیس کے ہیڈ کوارٹر کو نشانے بنانے کی ہمت کسی نے کی. مسئلہ یہ نہیں ہے. پولیس ہر وقت اپنی جانیں تک بھی دھیان دیتی رہتی ہے. یہاں سینکڑوں پولیس افسران مارے گئے ہیں اس ڈیوٹی کو دیتے ہوئے. پولیس کی باقاعدہ کارکردگی کو مانیٹر کرنے کے لیے بالکل کام ہوتے رہتا ہے اور یقیناً یہ ایک پرپیچول سی کوشش ہونی چاہیے
परपेचुअल सी कोशिश होनी चाहिए कि पुलिस अपनी कारकर्दगी दिखाती रहे। ये कह देना कि पुलिस की कारकर्दगी नाकाम है, मैं समझता हूँ ये कुछ ज्यादती हो गई है। ये बहुत से लोग पता नहीं कितने इस काम में शोधा का रुतबा हासिल कर चुके हैं। हमने पता नहीं कितने लोगों की, कितनी फैमिलीज की कंपनसेशन देकर उनको दिलासा देते रहे हैं कि जी आप वजह अपनी क्या है? ड्यूटी मैं को इस निभाते वजह रहें। जानने की कोशिश कर रहा हूं कि अगर आर्मी चीफ आके ये कहते हैं, और इससे पहले बहुत से लोग कह चुके हैं कि सिंध की पुलिस जो है वो गैर सियासी नहीं है, उसको गैर सियासी किया जाए, तो इसका मतलब सर कहीं ना कहीं तो इश्यूज है ना, जो हर कोई आके सिंध पुलिस के हवाले से ये बात करता है। ये मैं आपसे सवाल करना चाह रहा हूं, और इस हवाले से आपने क्या किया है? उसी ब्रीफिंग में यकीनी तौर पर आला अफसरान सारे मौजूद थे। उन्होंने खुद कहा कि हमारे पास कोई पॉलिटिकल इन्फ्लुएंस नहीं है, हम ट्रांसफर पोस्टिंग जो है किसी पॉलिटिकल इन्फ्लुएंस की वजह से नहीं करते। हम पूरी तरह से कोशिश करते रहते हैं कि काबिल, एबल और कॉम्पिटेंट ऑफिसर हर जिले में मुकर्रर करें कि वहां की सूरत हाल को कंट्रोल में रख सकें। हम तो यही कहते रहेंगे। ठीक है, बेहतरी है ना, परफेक्शन तो परफेक्शन तरफ जाने के लिहाज से तो मैं पाकिस्तान का कोई हिस्सा नहीं है। और पेशावर में भी हमने देखा कि अभी जुम्मे के दिन ही नमाज के वक्त जो है एक बड़ा दहशतगर्दी का हमला हुआ। अब एक बात जो मुझे आपसे डायरेक्टली करनी है, क्योंकि जब शिकारपुर में अभी खान साहब मौजूद थे तो उन्होंने कहा सिंध हुकूमत का फेलियर है जो शिकारपुर का हमला हुआ है, तो इस तरह तो फिर खैबर पख्तूनख्वा का हुकूमत भी फेलियर होगा कि हर वहां पे हमला हो जाता है, और फेलियर है। लेकिन इससे ये मतलब तो नहीं ना कि आप इस्तीफे मांगना शुरू कर दें दूसरे सूबों में और अपने सूबे में भी अटैक होते रहें। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, या के नाबुदु व इय्याका नस्तईन। सबसे पहले तो अल्लाह उनकी मग़फ़िरत करे जो हमारे लाहौर में फिर दाता की नगरी दोबारा खून से रंगीन होगी आज। लेकिन ये बात करना कि पुलिस जो है वो शहादतें दे रही है और क़ुरबानियाँ दे रही है, लेकिन मेरा एक सवाल है शहज़ाद, देखें क़ुरबानियाँ तो वो बेचारे दे रहे हैं, लेकिन कहीं ऐसा तो नहीं है कि उन क़ुरबानियों में सियासतदानों के बर वक्त फ़ैसले ना करने और गलत पॉलिसीज़ या गलत तरफ निकलने की वजह तो नहीं है? कहीं ऐसा तो नहीं है कि ये जो कोलेटरल डैमेज हो रहा है, कोलेटरल डैमेज जिसको इसमें कोई हम कंट्रीब्यूट तो हम सियासतदान तो नहीं कर रहे, क्या हमारी डायरेक्शन ठीक है? देखिए मैं एक मिसाल आपको देता हूँ। अब शायद ये लोग ये समझेंगे कि कोई जनरल की पॉलिश कर रहा है, लेकिन मैं क्लियरली बात करता हूँ कि यार उस बंदे की वो माँ वफात पा गई, जनरल राहील की, ठीक है, लेकिन ऑन द सेकंड थर्ड डे ही वाज राइट देयर इन कराची, वो अपनी ड्यूटी कर रहा था उधर। माँ का बहुत बड़ा, तो ये एक मैसेज है हम सियासतदानों को भी कि यार वी नीड टू वी शुड स्टार्ट डूइंग। कर क्या रहे हैं सियासतदान, फिर ये बताएं ना, और तमाम सूबे में इंक्लूडिंग जिस सूबे में आपकी हुकूमत है। दो चीजें करनी चाहिए। पहली चीज तो मैं समझता हूं कि मेरिट पे कोई कॉम्प्रोमाइज, अकाउंटेबिलिटी पे कोई कॉम्प्रोमाइज नहीं। जो सानेहा पेशावर है, जो बल्दिया टाउन है, जो आज का हुआ, देखें जहां भी कभी कोई वाकया होता है शहजाद, कहीं ना कहीं सिक्योरिटी लैप्स होता है, कहीं किसी ने अपनी ड्यूटी नहीं की होती, इंटेलिजेंस इदारों में, सिक्योरिटी एनालिसिस में, पॉलिटिशियंस ने, किसी ने कोई अपना एक्शन नहीं लिया होता। देखिए आज तक कभी कोई प्रॉपर इन्वेस्टिगेशन हुई है? मैं समझता हूँ एपीएस पे जो ट्रेजेडी हुई उसकी इन्वेस्टिगेशन भी होनी चाहिए, जो लाहौर आज का हुआ और जो कराची में शिकारपुर में। और अगर हुकूमत की कारकर्दगी दूसरे सूबों से कैसे बेहतर है, ये बड़ा इंपॉर्टेंट सवाल है, क्योंकि खैबर पख्तूनख्वा जो है वो ज्यादा सेंसिटिव इलाका है। इस पे तो कोई दूसरी फिर आप प्रोग्राम रखें, सिटिंग डिबेट रखें कि हमारे एक दूसरे के सामने बैठे हों, फिर डिबेट करें कि किन किन चीजों में बेहतर है, किन में खराब है। अभी तो लॉ एंड ऑर्डर की दहशतगर्दी पे बात हो रही है ना, मैं जो आपको कह रहा हूँ, मैं ये कह रहा हूँ कि अकाउंटेबिलिटी शुड बी इन प्रैक्टिस, some big heads should roll। लेकिन दो तरह की दहशतगर्दी का सामना है शहजाद। पहली वो दहशतगर्द जिनका हमें वी डोंट नो कि ये हेड्स ठीक है रोल से आपकी क्या मुराद है? मैं समझता हूं कि जो भी बड़ी ट्रेजेडी हुई है, जिसमें जितने भी बड़े आदमी का उसमें किरदार है, उसने अपनी ड्यूटी नहीं की, उसको हेड्स रोल। पेशावर साने हुआ, इसके बाद अभी हयाताबाद में हुआ, तो कोई हेड्स डिडंट रोल। जहां भी उसकी इन्वेस्टिगेशन करें, आप शिकारपुर की करें, आप पेशावर की और आप लाहौर की। लेकिन एक दूसरी बात पे मैं साथ करना चाहता हूं, देखें एक तो वो दहशतगर्द है जो आईन को नहीं मानता, जो पाकिस्तान को नहीं मानता, लेकिन कुछ दहशतगर्द हम भी हैं ना। हम वो दहशतगर्द हैं जो आईन को मानने का दावा तो करते हैं, लेकिन हमारे अपने हाथ से इंसाफ होता नजर नहीं आता। अच्छा, क्या हम खुद इंसाफ करते हैं? शायद लतीफ साहब हमारे साथ हैं। बल्दिया टाउन में जो हुआ, जिस दिन बल्दिया टाउन अभी तक ये एक्सीडेंट है या ये कोई टेररिज्म का वाकया, इस पे तो अभी तक शहजाद मुझे ये बताएं, जेआईटी की जो रिपोर्ट आई, जेआईटी में आईएसआई एमआई वगैरह होती है, क्या अगर आपको आईएसआई और एमआई और इस पे एतमाद नहीं है तो क्या हिंदुस्तान से रॉ को बुला के इन्वेस्टिगेट करें? जिस दिन वो रिपोर्ट आई, सिर्फ गिला ये है कि एक दिन तो इंतजार करते, उस दिन रिपोर्ट आई, एक बड़ी पॉलिटिकल पार्टी एमक्यूएम का नाम आया और उसी दिन पीपल्स पार्टी इनको साथ में लाया। दूसरी बात आपके चैनल्स ने भी दिखाया और हमारी इन गुनाहगार आंखों ने भी देखा कि इसी सिंध में
پیپلز پارٹی کے سابق صدر جناب زرداری صاحب اور ذوالفقار مرزا صاحب کے حامی اسلحہ لے کے سامنے آ گئے. کوئی ادارہ اس ملک میں جو زرداری صاحب سے پوچھے کہ آپ تو سابق صدر ہیں, آپ کے نام پہ لوگ بندوق اٹھا کے کیوں؟ شاہد لطیف صاحب مجھے آپ سے سوال کرنا ہے, لیکن میں چاہ رہا ہوں کہ آپ سے ایک مکمل جواب لے لوں, اس لیے میں پہلے بریک لے لیتا ہوں, اس کے بعد آپ کی طرف آؤں گا. سوال میں آپ کے لیے یہ رکھوں گا کہ کیا اس وقت جو آپریشن ہے وہ صرف فوج کر رہی ہے یا ہماری جو سیاسی حکومت اور جو لا انفورسمنٹ ایجنسیز فرنٹ لائن پر ہیں وہ بھی اسی طریقے سے اس آپریشن کا حصہ ہیں؟ ایک بریک کے بعد یہ بات ہوگی, اس پر ہمارے ساتھ رہے گا. ویلکم بیک ناظرین. شاہد لطیف صاحب, یہ سوال میں آپ کے لیے چھوڑ کے گیا تھا بریک سے پہلے کہ نیشنل ایکشن پلان پر جو صوبائی حکومتوں کا اور مرکزی حکومت کا کردار رہا ہے وہ آپ کے خیال میں کیا تسلی بخش ہے؟ دیکھیں, نیشنل ایکشن پلان سے پہلے میرا خیال ہے کچھ ہمیں تاریخ کو دیکھنا ہوگا. آپ کو یاد ہوگا کہ نیکٹا کے بارے میں فرسٹ ٹائم ہمیں بتایا گیا کہ نیکٹا کو فعال بنانے کی ضرورت ہے, اور وہ 2013 کے آخر میں تھا, اکتوبر کے مہینے میں. اور تب سے ہم نیکٹا کے بارے میں مختلف باتیں سنتے رہے, مگر اصل میں نیکٹا کے اندر جو کچھ آپ کو کرنا تھا وہ تو آپ نے نہیں کیا. دیکھیں, یہ اس وقت دہشت گردی کا جو مسئلہ ہے اس ملک کا وہ نہایت پیچیدہ ہے, چیلنج بہت بڑا ہے, اور اگر اس کے لیے ہم اجتماعی تیاری نہیں کرتے, آپس میں کوارڈینیشن نہیں کرتے, تو پھر ہم کیا یہ سارے کا سارا کام جو ہے آپ آرمی کے سپرد جو کرنا چاہ رہے ہیں ایسے تو نہیں ہوگا. پورے ملک میں طول و عرض میں آرمی گلیوں محلوں قصبوں میں تو نہیں جا کے ضرب عضب کرے گی. یہ ذمہ داریاں سول اداروں کی تھیں. آرمی اپنا کام نارتھ وزیرستان میں کر رہی ہے, جیسے پہلے اس نے سوات میں کیا. آج بھی سوات سے آرمی جو ہے وہ ڈس انگیج نہیں ہو سکی کیونکہ آپ کے سول اداروں نے وہاں کی ایڈمنسٹریشن کو ٹیک اوور نہیں کیا. اب اس طرف آئیے, کیا نیکٹا کے ذریعے ہم نے ایک کوارڈینیشن سیل اسٹیبلش کرنا تھا جس کے اندر آپ نے جتنی آپ کی انٹیلیجنس ایجنسیز ہیں سول اور ملٹری ان کے ذریعے انٹیلیجنس کا سسٹم بنانا تھا. اس کے ذریعے آپ نے ساری اطلاعات حاصل کرنی تھی, جس کی وجہ سے جب آپ کو دیکھیں نا ہر روز یہ کہا جاتا ہے کہ جی ہمیں اطلاعات تھی حملے کی مگر ہم کچھ نہیں کر سکے. وہ اس لیے کہ انٹیلیجنس ایجنسیز کی آپس میں کوارڈینیشن نہیں ہے. پھر وہ حملہ ہو جاتا ہے, اس سے پہلے ہم وہاں تک نہیں پہنچ پاتے کیونکہ جو آپ کی ایجنسیز جنہوں نے اس کو راستے میں روکنا ہے, انٹیلیجنس ایجنسیز نے, اور ساتھ آپ کی پولیس جو کہ آپ کی اسپیشل پولیس ایلیٹ فورس جو آپ نے آج تک تیار کی, ہمیں نہیں معلوم کہ وہ کہاں ہے. ابھی اگر ہم یہ کہیں کہ جناب ہماری پولیس تو ہے یہ کام کر رہی ہے, ہرگز یہ کام نہیں کر رہی. پولیس کو تو آپ نے وی آئی پی ڈیوٹیز پہ لگایا ہوا ہے, کیوں ایفرٹ نہیں نظر آ رہی؟ کیونکہ بات یہ ہے کہ جب اے پی سی ہوئی تھی تو یہ اس چیز پر کہا گیا تھا نا کہ سب رضامند ہے کہ ہاں نیشنل ایکشن پلان جو ہے وہ تمام حکومتیں اس پر عمل درآمد کروائیں گی, تو کیوں نہیں ہو رہا ہے وہ؟ کل بھی نواز شریف صاحب فرما رہے تھے کہ 2 نکات پہ عمل ہو گیا, اس کے بعد کیا ہوا ہے وہ تو کسی کو نہیں معلوم. جی, ان 18 نکات کے بارے میں ہمیں نہیں معلوم. اور جیسے میں نے کہا کہ اب 1.5 سال ہو گیا, کیا نیکٹا آن گراؤنڈ ہے؟ کیا نیکٹا فعال ہوئی ہے؟ کیا آپ نے جوائنٹ انٹیلیجنس ڈائریکٹریٹ بنایا ہے؟ کیا آپ نے ریپڈ ڈپلائمنٹ فورس بنائی ہے؟ کیا آپ نے ایک چھت کے نیچے سب کو اکٹھا کیا ہے؟ اور پھر ہم کہیں کہ جی دہشت گردی کے لیے بڑے فعال سٹیپس اٹھائے جا رہے ہیں. آپ خود دیکھ لیجئے نا کہ آرمی اپنا کام کاؤنٹر انسرجنسی کا کر رہی ہے, اس نے تقریباً مکمل کر لیا ہے, اب ٹیک اوور کرنا ہے سول اداروں نے. سوال یہ بھی تھا شاہد لطیف صاحب, اور میں چاہوں گا کہ میں رانا ثناء اللہ صاحب سے ضرور پوچھوں, جو آپ نے بات کی اس کا تو جواب لیں گے, لیکن رانا صاحب ایک اور نقطہ اس میں یہ بھی تھا, مدارس کی رجسٹریشن بھی کروانی ہے اور ان کی فنڈنگ کا بھی پتہ کرنا ہے. اب اس حوالے سے ایک بڑی کنفیوژن میں آپ کو مثال دے دیتا ہوں, وہ پنجاب سے آ رہی ہے. سینٹ میں 30 تاریخ کو یہ بیان دیا گیا کہ 23 ایسے مدرسے ہیں جن کی فورن فنڈنگ ہوتی ہے, اور پنجاب میں ایک بھی ایسا مدرسہ نہیں جس کی فورن فنڈنگ ہوتی ہے. یہ پولیس نے جواب دیا سینٹ کمیٹی میں, اور ساتھ میں بلیغ الرحمان صاحب بھی وہاں پہ موجود تھے. اب یہ کل جو ایک اور رپورٹ پیش کی گئی ہے سینٹ میں, وہ پولیس کی اسپیشل برانچ نے کی ہے, اور وہ کہتے ہیں کہ 1000 ایسے مدارس ہیں جو کہ فورن فنڈڈ ہیں پنجاب کے. اب اس میں سے کون سی خبر صحیح ہے اور کون سی رپورٹ درست ہے سر؟ دیکھیں, اگر پنجاب میں 1000 مدارس فارن فنڈڈ ہیں یا 23 مدارس فارن فنڈڈ ہیں, بات یہ ہے کہ فارن فنڈڈ پہ تو کوئی اعتراض نہیں ہے کسی کو. اگر کسی بھی مدرسے کو بیرون ملک پاکستانی یا کوئی ان کے جو ہے وہ بہی خواہ جو ہے وہ پیسے بھیجتے ہیں اور فوراً سے ان کو فنڈنگ آتی ہے, بات تو یہ ہے کہ فنڈنگ جو ہے وہ تعلیم کے لیے خرچ ہونی چاہیے. کوئی بندہ جو ہے وہ اس مقصد کے لیے فنڈنگ تو نہیں کر رہا کہ آپ وہاں پہ جو ہے وہ دہشت گردی سکھائیں لوگوں کو یا ان کو خود کچھ بمبار بنائیں. اور جن مدرسوں میں اس قسم کی کوئی کارروائی نہیں ہو رہی, وہاں پہ کوئی ملیٹنسی نہیں پھیلائی جا رہی یا وہاں پہ کوئی ملیٹنسی کی ٹریننگ نہیں ہو رہی,
وہاں پہ بچوں کو تعلیم دی جا رہی ہے تو ٹھیک ہے، اگر ان کو باہر سے بھی پیسے ملتے ہیں. میرا کنسرن سر یہ ہے کہ دو مختلف رپورٹس کیوں پیش کی جا رہی ہیں. ایک رپورٹ میں کہا جاتا ہے کہ پنجاب میں کوئی ایسا مدرسہ نہیں ہے جس کی فورن فنڈنگ ہے، تو دوسری رپورٹ کہتی ہے نہیں 1000 ایسے مدارس ہیں جن کی فورن فنڈنگ ہے. پر یہ میں کیونکہ یہ سینٹ میں جواب پیش ہوا ہے تو اس لیے میں اس کے بارے میں کوئی جو ہے وہ یعنی قطعیت کے ساتھ بات نہیں میں کر سکتا کہ وہ کس سوال کے جواب میں یہ کہا اور کس سوال کے جواب میں یہ کہی بات. لیکن دیکھیں بات یہ ہے کہ دیکھیں یہ دہشت گردی جو ہے یہ پچھلے 30-35 سال سے اس ملک میں جو ہے یہ اس نے اپنے پنجے جو ہے وہ گاڑے ہوئے ہیں. اب 16 دسمبر کے بعد دیکھیں اس سے پہلے بڑا کنفیوژن تھا. بعض لوگ سر عام کہتے تھے کہ جو ان کے دفتر کھلائیں، بعض لوگ کہتے تھے کہ جو ان کے ساتھ مذاکرات کریں، بلکہ اس سے بھی بڑھ کے جو ہے ایک جماعت کے سربراہ نے یہاں تک کہہ دیا کہ مجھے تو یہی نہیں معلوم کہ دہشت گردوں کے ساتھ جو فوج لڑ رہی ہے ان میں سے شہید کون ہے. تو یہ بڑی کنفیوژن تھی اور اس کی وجہ سے بڑی مشکلات تھیں. اب 16 دسمبر کے بعد جب قوم ایک پیج پہ آئی ہے، اب پوری قوم پر عزم ہے، صوبائی حکومتیں اس عزم میں شامل ہیں، وفاقی حکومت اس عزم میں شامل ہے، لا انفورسنگ ایجنسیز کے لوگ جو ہیں وہ اپنی جانوں کے نذرانے پیش کر رہے ہیں، فوج جو ہے وہ بڑی قربانیاں دے رہی ہے اور وہاں پہ جا کے لوگ شہید ہو رہے ہیں وزیرستان میں اور وہاں پہ جو ہے وہ دہشت گردوں کا خاتمہ کر رہے ہیں. تو اب اگر کہیں پہ کمی جو ہے وہ اگر کوئی نوٹ ہوتی ہے تو اس کا دو ہی طریقے، ایک تو ہے کہ آپ نیگیٹیولی جو ہے وہ پراپیگنڈا کریں کہ جی یہ نہیں ہو رہا، وہ نہیں ہو رہا، یہ بڑی نالائکی ہے اور یہ بالکل بدنیتی ہے، اور دوسرا ایک پازیٹیو طریقہ ہے کہ آپ اس کی نشاندہی کریں اور اس بات کا تقاضا کریں کہ یہ کمی کوتاہی جو ہے وہ دور ہونی چاہیے. میری اس سلسلے میں یہ گزارش ہوگی کہ اگر ہم اس میں پازیٹیو طریقہ کار اختیار کریں تو یہ قومی خدمت ہوگی، کیونکہ دہشت گردی کے خلاف جو ہار ہے وہ کوئی آپشن نہیں ہے. اگر یہ ہار ہوئی تو پھر بیچ میں ہی سارے ہوں گے، میڈیا بھی وہیں پہ ہوگا، اپوزیشن بھی، حکومت بھی اور باقی بھی سارے ادارے بھی. تو اس لیے اس مسئلے کے اوپر اگر ہم یہ رویہ جو ہے اختیار کرنے کی بجائے جو ہے وہ اگر مثبت انداز سے جو ہے وہ بات کریں تو میرا خیال ہے زیادہ بہتر ہے. جس طرح سے شاہد لطیف صاحب نے کہا پولیس تو نظر ہی نہیں آ رہی، پولیس جو ہے یہ تو جو وی وی آئی پی ڈیوٹی پہ لگی ہوئی ہے ایلیٹ فورس، یہ بات غلط ہے، یہ بات درست نہیں ہے. فیکٹس اینڈ فگر کے ساتھ اگر بات کی جائے تو پھر اب بات سامنے آئے کہ ایلیٹ فورس کی جو تعداد ہے اس تعداد میں سے وی وی آئی پی ڈیوٹی کے اوپر کتنی ہے اور باقی لا انفورسنگ کے لیے کتنی اویلیبل ہے. پولیس کی کتنی تعداد جو ہے وہ وی وی آئی پی کی ڈیوٹی دے رہی ہے، کتنی جو ہے وہ باقی ڈیوٹی کے لیے اویلیبل ہے. آپ کی جماعت کا ہمیشہ ایک موقف رہا ہے اور دہشت گردی کے خلاف بڑا سخت موقف رہا ہے کہ ان کو ہم نے ختم کرنا ہے، لیکن مجھے یہ بتائیں اس حوالے سے ایفرٹس ہمیں وہ نہیں نظر آتی جو آپ کی جو باتیں ہوتی ہیں وہ ہمیشہ دہشت گردوں کے خلاف ہوتی ہیں، لیکن وہ ایکشن نہیں نظر آئے. کبھی سیاسی مسئلہ کا شکار ہو جاتے ہیں آپ لوگ، کبھی کوئی اور وجہ بن جاتی ہے، ایکشن کیوں نہیں کرتے پھر ان کے خلاف؟ معاف کیجئے گا جناب، کوئی بات کرنے کے لیے ضروری نہیں ہے کہ اس طرح سے اٹیک کر کے سوال کیا جائے. ہم کہتے ہیں دہشت گردی کے لیے شاید محترمہ بینظیر بھٹو صاحبہ واحد لیڈر تھیں جنہوں نے کھلے بندوں یہ کہا کہ دہشت گرد پاکستان کے مستقبل کے دشمن ہیں، اور اس لحاظ سے چلتی رہی ہے ہماری جدوجہد. ہم نے اپنی قربانیاں، اپنی حکومت کے اقدام، ہم نے سارا کچھ جو کچھ کرتے ثابت کرتے رہے ہیں کہ جی ہاں ہم نہیں چاہتے کہ پاکستان ایسے طاقتوں کے غلبے میں آ جائے جن کو ہم ان دہشت گردوں کے نام سے یاد کرتے ہیں. میں نے پہلے بھی آپ سے عرض کیا تھا کہ پاکستان میں پرفیکشن والی صورتحال ابھی جب آئے گی تب آئے گی. شاہد صاحب کی باتوں کو میں کیسے انکار کر سکتا ہوں کہ انہوں نے ہائی لائٹ کیا کہ یہ چیزیں ہونی تھی، یہ کیا ہوئی ہیں یا نہیں ہوئی ہیں. یقینی طور پر یہ سارا کچھ عوام نے جو ساتھ دیا تھا وہ اس امید سے ساتھ دیا تھا کہ حکومتیں، ایجنسیاں، یہ سارے جو بھی کچھ ہے لوازمات، یہ ساری جو ہم سارا خرچہ کر رہے ہیں، ان سب کے ساتھ مل کر کچھ بہتری آ جائے گی. اور وہ بہتری آنے کے لحاظ سے یہ ایک لحاظ سے جنگ سی ہو گئی ہے، ایک لحاظ سے ہم نے وہ اس وار فوٹنگ پہ کام کرنے کا سوچ کر یہ سارا کچھ قوم نے متفق ہو کے کہا کہ جی ہاں یہ یہی تو کہہ رہا ہوں کہ نثار صاحب جو ہے عوام آپ کی طرف دیکھ رہی ہے، عوام کو دیکھنا ہے کہ حکومتیں کیا اقدام لے رہی ہے، ہماری طرف ہی دیکھ رہی ہے. میں وہی کہہ رہا ہوں، دیکھیں بات سنیں نا، آپ سمجھ رہی ہیں. میں بریک لیتا ہوں، اس کے بعد میں آپ سے بھی اس کا جواب لوں گا. ایک ناظرین پروگرام شامل کرتے ہیں، اس کے بعد آپ کے سامنے حاضر ہوتے ہیں. ہمارے ساتھ رہیے گا.
वेलकम बैक नाजरीन। अली मोहम्मद खान साहब, अब मुझे ये बताएं, खैबर पख्तूनख्वा ने उन 20 नुकात के हवाले से क्या किया? मुझे सिर्फ ये बता दें कि किन किन नुकात पे अमल दरामद शुरू हो चुका है। रैपिड रिस्पांस फोर्स की जो बात हो रही है, एंटी टेररिस्ट फोर्स की जो बात हो रही है, अल्हम्दुलिल्लाह हम और पंजाब में भी हुआ है, हम लोग कर रहे हैं। साथ में आपने देखा होगा कि सिर्फ मर्दों नहीं बल्कि ख़वातीन की पासिंग आउट भी आपने देखी होगी, जिसमें परवेज़ साहब और इमरान खान साहब भी मौजूद थे। हाँ, इस बात को मैं बिल्कुल एग्री करता हूँ कि जब ये जो अपने शाहिद लतीफ़ साहब ने बात की है कि जब तक आपकी नेक्टा फुली एक्टिव नहीं होगी, क्योंकि देखें जो एंटी टेररिस्ट एक्टिविटी है वो तब ही कामयाब होगी जब ये सारा जेल करेंगे। क्योंकि देखें आपकी पुलिस तो वो सामने आते हुए बंदे पे तो फायर कर सकते हैं या उसको रोक सकते हैं, अपने बदन से हिफाजत कर सकते हैं, लेकिन उसको रोकने के लिए सही मायने में जो इंग्लिश में कहते हैं ना कि निप द इविल इन द बड, वो तभी होगा यार कहीं से ये खुद कुछ बनता है। एक बात एलिमेंट खत्म करने के लिए, हेट लिटरेचर खत्म करने के लिए, लाउड स्पीकर का गलत इस्तेमाल करने के लिए, उसके सारे रिफॉर्म्स के लिए मौजूद हैं कि फंडिंग के लिए कितने चार्ज हुए। आप अगर कहते मैं आपको फैक्ट्स फिगर्स ला देता कि इतने मौलवी साहिबान जो हैं उन पे हुआ चार्ज हुए, पंजाब में भी हुए, यहाँ भी हुए। लेकिन एक चीज जो बहुत ही इंपॉर्टेंट है वो ये देखें, खोड़ो साहब ने एक बात की कि दहशतगर्दी जो है केपीके से, खोड़ो साहब सॉरी टू से, आप अपनी बात की जो है वो तस्हीह कीजिए। पिछले 30 साल में जितना बंदा कराची में शहीद हुआ है, और यू बीन रूलिंग कराची फॉर द लास्ट फॉर वेरी लॉन्ग टाइम। और एक और चीज जो आपका हयाताबाद में हुआ है, द गाइज आर कमिंग फ्रॉम फाटा कम्स अंडर सेंटर। लेकिन ये देखें रिस्पांसिबिलिटी शिफ्ट करने से मसला हल नहीं होगा। लेकिन यहाँ पे ये जो खतरनाक बात है वो ये है कि क्या हमारे हुक्मरानों की तरजीहात दुरुस्त हैं? क्या आपके हुक्मरानों में ऐसे लोग नहीं है जो बाकायदा कलअदम तंजीमों के साथ उनके ताल्लुकात हैं, उनकी तस्वीरें छपती हैं, उनसे वो फंडेड हैं? क्या आपके ऐसे पॉलिटिशियन नहीं है कलअदम तंजीमें जो उनके पूरे इलेक्शन कैंपेन में उनके साथ रही? राना सनाउल्लाह साहब की तरफ आप बात करेंगे, मैं किसी की तरफ इशारा नहीं कर रहा। देखें मियां साहब जब कराची तशरीफ ले गए और मियां साहब को सिंध पुलिस याद आई, तो सिंध पुलिस तो जैसे भी है वो तो हमें पता है। आप मुझे ये बताएं, मियां साहब को सानहा लाहौर याद नहीं आता? मियां साहब ये जो फैसलाबाद में 4 दिन पहले गया हूं, वहां पे जो हमारा बंदा शहीद हुआ हक नवाज पीटीआई का, उसके भाई को अभी कॉल में लाए, हमारे पीटीआई के लोगों को उठाया जा रहा है। वहां पे क्या आप क्या कर रहे हो? मतलब ये है कि देखें वो तो दहशतगर्द पाकिस्तान को नहीं मानता ना। जो पाकिस्तान को मानने वाले लोग हैं, जो आइन को मानने वाले लोग हैं, वो आइन पे कितना अमल कर रहे हैं। देखें मैं अगर एक सूबे का वजीर आला हूं, ठीक है, और मेरे नीचे 12 मई हो जाए, मैं कराची की बात कर रहा हूं यार, आपने किसी वजीर आला को सिंध के चाहे जो भी हो, पहले जो है मुशर्रफ साहब के जमाने में एमक्यूएम पावर में थी, पर उनका गवर्नर बैठा है, लेकिन पीपल्स पार्टी 2 सेकंड टर्म है, क्या ये फील करते हैं कि 12 मई की इन्वेस्टिगेशन होनी चाहिए कि नहीं? देखें जो सानहा बल्दिया टाउन हुआ, ठीक है, सारा मीडिया ने उठाया, JIT सारा कुछ। मुझे ये बताएं JIT रिपोर्ट आने के बाद वजीर आला सिंध ने इसको कितना सीरियस लिया? और मियां शहबाज शरीफ साहब ने सानहा लाहौर मॉडल टाउन, आपको मियां साहब शिकारपुर जाने में मुझे जवाब लेने के लिए बस वक्त खत्म हो जाएगा, लेकिन इससे पहले शाहिद लतीफ साहब, जहां पे आपका वजीर आजम कराची में बैठा है लेकिन वो शिकारपुर जाने की तकलीफ नहीं करता। मैं जवाब ले लेता हूं, मैं दोनों हजरात से जवाब ले लेता हूं, लेकिन इससे पहले शाहिद लतीफ साहब मुझे ये बताएं कि पुलिस और नेक्टा के हवाले से तो आपने बात की, जो दूसरे 18 नुकात हैं जिनमें मदारिस के हवाले से है, हेट लिटरेचर के हवाले से, सेक्टेरियनिज्म के हवाले से है, उस हवाले से कितना आपको नजर आया काम ऑन ग्राउंड? जी बिल्कुल, आपकी जो ऑब्जर्वेशन है वो बिल्कुल सही है। देखें अभी थोड़ी देर पहले राणा साहब बात कर रहे थे कि हमें फैक्ट्स एंड फिगर्स पे बात करनी चाहिए। बिल्कुल फैक्ट्स एंड फिगर्स पे बात करनी चाहिए। क्या हमारा ये हक नहीं बनता? हम इसमें कोई नफी वाला एलिमेंट नहीं देख रहे। क्या हमारा हक नहीं बनता कि हम पूछें कि 1.5 साल पहले जो एक मेन अदारा नेक्टा ऑन ग्राउंड आना था वो नहीं आया? उसने एक बहुत बड़ा काम करना था। काउंटर टेरर जो स्ट्रेटेजी है वो तो है ही नेक्टा की डोमेन। काउंटर इंसर्जेंसी जो है वो आर्मी की डोमेन है। अब अगर आर्मी को भी आप उस काम पे लोड कर देंगे कि गलियों मोहल्लों में ज़रबे अज़ब करे, तो ये नहीं हो सकेगा। हम नफी की वाली बात नहीं कर रहे, हम कोताहियां, हम खामियों को पॉइंट आउट कर रहे हैं कि 1.5 साल से ये काम नहीं हुआ। आपके इंटीरियर मिनिस्टर साहब ने एक वक्त पे फरमाया था कि उनको चूंकि बजट नहीं मिला, तो हम ये सवाल ना पूछें कि मेट्रो और मोटरवे के लिए तो 50 बिलियन का भी बजट आपको मिल गया, तो 22 बिलियन उन्होंने नेक्टा के लिए मांगा था। ये इंपॉर्टेंस आप देते हैं आम लोगों की जानो माल की हिफाजत को। हम कैसे मान लें कि ये फिर काम जो है ये संजीदगी से हो रहा है? अब ये 18 नुकात को आप देख लीजिए। हम बार बार ये कह रहे हैं कि जी ये मदरसे, अभी आपने पिछले दिनों रिपोर्ट ये देखी कि हमें कहा जा रहा है कि चूंकि 23 मार्च को परेड होनी है तो 41 मदरसों को आर्जी तौर पर बंद करना होगा। यानी आपको वहां से खतरात नजर आ रहे हैं। और दूसरी तरफ बयानात ये हैं कि सारे मदरसे ठीक काम कर रहे हैं। जी
10% بھی کوئی مسئلہ نہیں ہے. وہ اس لیے آپ ان کو 10 دن کے لیے یا 8 دن کے لیے بند کرنا چاہتے ہیں کیونکہ وہاں پہ امپورٹنٹ لوگوں نے جا کے شاید پریڈ دیکھنی ہے, تو عام آدمی کا کوئی احساس نہیں, یعنی وہ خطرات عام حالات میں منڈلاتے رہیں, مگر خاص پریڈ کے لیے ان کو آپ نے بند کرنا ہے. رانا صاحب یہ ویلڈ کویسچنز ہیں جو کہ میڈیا بھی ریز کرے گی اور عوام بھی آپ سے پوچھے گی. دیکھیں بات یہ ہے کہ کویشچن جو ہے وہ ریز کرنے سے پہلے میں سمجھتا ہوں کہ تھوڑا بہت جو ہے وہ ہوم ورک بھی کر لینا چاہیے. اب بات وہ کر رہے ہیں نیکٹا کی اور بجٹ وہ کہہ رہے ہیں کہ جی میٹرو کے اوپر کیوں خرچ. بھئی میٹرو کے اوپر تو بجٹ خرچ ہوا ہے پنجاب حکومت کا. پنجاب کا جو سالانہ ترقیاتی بجٹ ہے وہ خرچ ہونا ہی ہونا ہے, وہ میٹرو پہ ہو یا وہ فارم ٹو مارکیٹ روڈ کے اوپر ہو. اب یہ سارے کام بند تو نہیں کیے جا سکتے, لیکن پنجاب نے تو اس بارے میں نیکٹا کا بجٹ جو ہے وہ تو وفاقی حکومت نے دینا تھا, یا وفاق میں نیکٹا جو ہے وہ بننی تھی, چاروں صوبوں سے اس کا تعلق تھا. لیکن پنجاب نے جو ہے اسی دوران یعنی بلینز آف روپیز جو ہے وہ خرچ کیے اپنے وسائل سے, کوئی اسے وفاقی حکومت سے جو ہے وہ مدد نہیں ملی. اور ہم نے ایک کاؤنٹر ٹیررزم فورس جو ہے وہ ریز کی ہے, اور اس کو انشاءاللہ تعالیٰ وہ جب فیلڈ میں آ کے جو اس نے اپنا کام شروع کیا ہے تو اس سے یقیناً ان ایکٹیویٹیز میں جو ہے وہ فرق پڑے گا, اور اینٹی ٹیررزم جو موو ہے اس سے جو ہے وہ بڑی مدد ملے گی. اب اگر یہی منفی رویہ ہم اگر اپناتے تو 16 دسمبر کے بعد پھر یہاں پہ شادیاں رچائی گئیں اور یہاں پہ جو کچھ ہوا بڑی باتیں ہو سکتی ہیں, لیکن یہ کبھی ماڈل ٹاؤن چلے جاتے ہیں, کبھی سانحہ بلدیہ پہ چلے جاتے ہیں, بات جو ہے وہ ٹیررزم کے اوپر ہو رہی ہے. تو دیکھیں بات یہ ہے کہ جب آپ ٹیررزم کے اوپر بات کریں, یہ ایک ایسا مسئلہ ہے جو ایک قومی مسئلہ ہے. یہ نہ پی ٹی آئی اکیلی کا مسئلہ ہے, نہ پی ایم ایل این کا ہے, نہ پیپلز پارٹی کا ہے, اور نہ ہی کسی عسکری یا دوسرے ادارے کا ہے. اس کے اوپر جو کنسنسس 16 دسمبر کے بعد اللہ کے فضل سے یا اللہ کی رحمت سے جو ہے وہ نظر آ رہا ہے, اس کو مزید جو ہے وہ بڑھانا چاہیے. اس کے اوپر جب ہم بات کریں تو جہاں کہیں کمی کوتاہی نوٹ کرتے ہیں اس کی نشاندہی کریں, بجائے اس کے کہ ہم اس انداز میں کہ جو ہے وہ 3-4 باتیں ادھر ادھر سے گھیر کے جو ہے وہ پوائنٹ سکورنگ کی کوشش کریں اور پھر ہم نشاندہی کریں. یہ رویہ جو ہے وہ مناسب نہیں ہے. اگر اس طرح سے بات کی جانے لگی تو پھر تو سارے باتیں کی جا سکتی باہر سے آتا ہے نا دہشت گرد. رانا صاحب یہ جو اس کا جواب دے دیں. دیکھیں رانا صاحب, دہشت گرد تو باہر سے آتا ہے. میرا پوائنٹ یہ رانا صاحب, آپ سینئر ترین پولیٹیشن ہیں, دیکھیں آپ کی حکومت میں جب آپ کی پولیس کے ہاتھوں 14 بندے مر جائیں تو اس کا ہم سوال نہ کریں. وہ تو دہشت گردوں نے نہیں مارے تھے نا, وہ 14 جو شہید ہوئے تھے. آپ کیا سمجھتے ہیں وہ 14 بندے جو لاشیں تھے, اگر پولیس کی وہاں پہ اگر واقعہ ہوا ہے تو اس واقعے کی جو ہے وہ جے آئی ٹی کی رپورٹ وہ جو ہے وہ سب کے سامنے ہے. وہ آپ کو کیوں نہیں نظر آ رہی؟ رانا صاحب دیکھیں, وہ عدالت میں چلان پیش ہو گیا ہے. آپ رانا صاحب بڑے ادب سے عرض کرتا ہوں, آپ غصہ کر جاتے ہیں, بڑے ادب سے عرض کرتا ہوں. دیکھیں آپ کے فیصل آباد میں ایک ایسے ڈی ایس پی صاحب کی موجودگی میں حق نواز شہید ہوئے کہ ان کو جب ہمارے کارکن نے کہا کہ حق نواز کی گولی ماری جا رہی ہے, اس نے دوسری طرف دیکھنا شروع کر دیا, اور وہ ڈی ایس پی آج بھی اپنی ڈیوٹی کر رہا ہے. تو پھر ہم سوال نہ اٹھائیں. تو آپ کو حقائق سے پتہ نہیں ہے, لیکن سر وہ پاکستانی نہیں ہے. آپ فیصل آباد گئے ہیں اور وہاں پہ آپ نے ایک بہت جو ہے وہ 150-200 کی ریلی کو آپ نے خطاب کیا, سر 150-200 کو جو آپ نے وہاں پہ زبان استعمال کی, اگر ہم اس کا جواب آپ کو دینا چاہیں آگے کے پی کے میں تو پھر آپ کو بڑا ناگوار ملے گا. آپ کو اس کے حقائق کا پتہ رانا صاحب آپ یہ بتائیں کہ آپ کو اس کے حقائق کا نہیں پتا. میں دہشت گردی پہ اس پہ پروگرام کر رہا ہوں. علی محمد خان صاحب یہ ایک سیاسی ایشو بن چکا ہے, اس کو آپ بعد میں ڈسکس کر لیں گے. نثار کھوڑا صاحب مجھے پروگرام کنکلوڈ کرنا ہے, لیکن اس لیے میں آپ سے ایک سیاسی سوال ضرور پوچھنا چاہوں گا, کیونکہ پاکستان پیپلز پارٹی کے حوالے سے یہ خبریں آ رہی ہیں کہ کوئی دڑار پڑ گئی ہے, تمام لوگ لڑن جا رہے ہیں. آغا سراج درانی صاحب بھی کوئی پیغام لے کے گئے کہ ذوالفقار مرزا صاحب کو ملنے نہ دیا جائے بلاول بھٹو سے. یہ کیا ہو رہا ہے پیپلز پارٹی میں؟ اس چیز کا مجھے جواب دے دیں پلیز. سر میں یہاں اگر بیٹھا ہوں, بات ہو رہی تھی امن امان کی, یہ پیپلز پارٹی کا ایشو کہاں سے آ گیا؟ میں پیپلز پارٹی کو یونائٹڈ سمجھتا ہوں. میں اس لیے پوچھنا چاہ رہا ہوں سر کیونکہ آپ سینئر رہنما ہیں. میں سینئر رہنما اس لیے میں نے کہا آپ سے جواب لوں. جی جی پلیز. میں گزارش کر لوں جناب, میں گزارش کر لوں. پیپلز پارٹی اپنے طور پر قائم تھی, ہے اور رہے گی, یونائٹڈ ہے. اور کسی نے اگر کوئی بیان دیا ہے تو اس کو آپ ساری چیز کو الٹا کر کے کسی اور طرف لے جانے کی کوئی ضرورت نہیں ہے. انہوں نے بہت سے تضاد ہیں ان کے بیان میں, اس پر بات کرتے ہوئے ایک اور الگ سے پروگرام رکھ لیجئے گا, ہم آ کے آپ سے بات کر لیجئے گا. لیکن ابھی اگر آپ نے امن امان کی بات کری ہے تو اب میری ساری گفتگو کا جو شروعات میں انٹروڈکشن تھی,
परफेक्शन की तरफ जाने के लिए कोशिश की जाए। वफाकी सतह पे, सूबाई सतह पे सारी एजेंसी, सारे लोग, सारी सियासी पार्टियां, सारे फिरके, सारे लिंग्विस्टिक, सारे जो कुछ भी हैं, ये टाइम है कि इसको हम जाया न करें और वो जो चीजें करनी है उस पे तवज्जो मरकूज रखकर जब बल्दिया टाउन के हवाले से एक इंकशाफ हुआ, अब वो सच था या गलत था वो एक मैं सवाल कर रहा हूं, मैं जवाब देता हूं, कोई इसमें बयान नहीं आया। जवाब दे रहा हूं, मुझे जवाब देने देना, जवाब देने दें। आप जवाब मुझसे लेना, आप खुद ना जवाब दें, मुझसे जवाब लें। बल्दिया टाउन का हिस्सा जब हुआ था तो कब हुआ था, और ये केस कोर्ट में चल रहा था। जीआईटी रिपोर्ट जो है केस कोर्ट में पहुंची है। 12 मई कब हुआ था, उसकी रिपोर्ट अब क्यों आई है? ये सारी कोर्टों में चल रहा है, कोर्टों में केस चल रहा है और उसकी रिपोर्ट पर या इन्वेस्टिगेशन। शाहिद लतीफ साहब, राना सनाउल्लाह साहब और अली मोहम्मद खान साहब, आपको भी शुक्रिया। नाज़रीन, प्रोग्राम आपने देखा, इसका फीडबैक आप हमें दे सकते हैं हमारे सोशल मीडिया पर। इजाजत दीजिए, अल्लाह हाफ़िज़।